الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. آج کی تراویح میں 16 جز پڑھا گیا، جس میں سورہ کہف کا آخری حصہ اور دو مکمل سورتیں سورہ مریم اور سورہ طہٰ پائی جاتی ہیں. درس کے لیے میں نے سورہ کہف کی آیت کا انتخاب کیا ہے، اور سورہ کہف کی بالکل آخری آیت جس پہ سورہ کہف ختم ہوتی ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک اہم بات کی تعلیم دی ہے. کہا کہ فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو جو شخص بھی اپنے رب سے ملاقات کا امیدوار ہے، فلیعمل عملا صالحا، تو اس کو چاہیے کہ وہ اچھا عمل کرے. ولا يشرك بعبادة ربه احدا، اور عبادت میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. مفسرین اور اہل علم کہتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے قبولیت عمل کی دو شرطوں کی طرف اشارہ کیا ہے. ہم جو بھی عمل کرتے ہیں، کوئی بھی نیکی کرتے ہیں، وہ عمل اسی وقت قبول ہوگا، وہ نیکی اسی وقت قبول ہوگی جب اس میں دو شرطیں پائی جائیں، جو دو شرطیں کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ذکر کی ہیں. اہل علم کہتے ہیں ان دو شرطوں کو، پہلی شرط الاخلاص اور دوسری شرط المتابعہ. پہلی شرط یہ ہے کہ عمل جو کیا جا رہا ہے اس عمل میں اخلاص ہو، خالص اللہ کی رضا پانے کے لیے وہ عمل کیا جا رہا ہو، اللہ کی خوشنودی کے لیے عمل کیا جا رہا ہو. اسی جانب اشارہ کیا گیا، ولا يشرك بعبادة ربه احدا، کہ عبادت میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. تو کوئی بھی عمل اسی وقت قبول ہوگا جب اس میں اخلاص ہو کہ بس اللہ راضی ہو جائے، اللہ خوش ہو جائے، اللہ کی خوشنودی مجھے مل جائے، بس یہ نیت ہونی چاہیے. اور اسی میں یہ بھی شامل ہے، یہ بھی داخل ہے کہ کوئی عمل کرنے والا جنت کے لیے کرے، مجھے جنت مل جائے، آخرت کی نعمتیں مل جائیں. جنت کی نعمتوں کے لیے عمل کرنا، عمل کرتے وقت جنت کی نعمتوں کی نیت رکھنا، یہ بھی اخلاص میں شامل ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، عمل کرتے وقت ایک ہی نیت ہونی چاہیے کہ اللہ خوش ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے. جنت کی نعمتوں کی بھی نیت نہیں رکھنا عمل کرتے وقت، وہ بھی اخلاص کے خلاف ہے، یہ غلط ہے. بعض صوفیہ نے یہ بات لکھی ہے، غلط بات ہے. اللہ کی رضا کے لیے عمل کرنے میں یہ بھی شامل ہے کہ بندہ اللہ نے نیک لوگوں کے لیے، صالحین کے لیے جو جنت بنائی ہے، ان نعمتوں کے تصور سے، ان نعمتوں کی نیت لیے ہوئے عمل کرے، کوئی بات نہیں. دیکھو قرآن مجید میں سورہ صافات ہے، اللہ تعالیٰ نے سورہ صافات میں جنت کی نعمتیں گنانے کے بعد کہا لمثل هذا فليعمل العاملون، ہاں ان جیسی نعمتوں کو پانے کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے.
باقاعدہ جنت کی نعمتوں کی طرف اشارہ کر کے اللہ کہہ رہا ہے اے میرے بندو ان نعمتوں کے لیے عمل کرو. تو پتہ چلا اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی رضا کے لیے عمل کرنے میں یہ بھی شامل ہے کہ ہم یہ نیت رکھیں آخرت کی نعمتیں ہمیں مل جائیں، جنت الفردوس ہمیں مل جائے. یہ اخلاص ہے. ہاں اخلاص کے خلاف کیا ہے؟ وہ ہے کہ میں عمل کرتا ہوں عزت پانے کے لیے، شہرت پانے کے لیے، مشہور ہونے کے لیے، ریاکاری جسے کہتے ہیں، دکھاوا جسے کہتے ہیں. جب میں نماز پڑھ رہا ہوں، صدقہ کر رہا ہوں، اور ساری نیکیاں کر رہا ہوں اور نیت میں یہ چیز آ گئی تو پھر عمل برباد. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ من عمل عملا اشرک معی فیہ غیری ترکتہ وشرکہ. جو شخص کوئی ایسا عمل کرے کہ جس عمل میں میرے ساتھ وہ کسی اور کو شریک کر بیٹھے تو میں اسے بھی اور اس کے اس عمل کو بھی جس میں اس نے میرے ساتھ شریک کر دیا ہے چھوڑ دیتا ہوں، وہ عمل میرے نزدیک قابل قبول نہیں ہوتا ہے. اس لیے ریاکاری سے بچنا چاہیے، دین کا کام کر کے اس سے دنیا پانے کی ہوس میں کر رہا ہوں دین کا کام میں، اور نیت ہے دنیا ملے، عزت ملے، دولت ملے، شہرت ملے، یہ اچھی بات نہیں ہے. تو یہ اخلاص کے خلاف ہے، اس نے بچنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اخوف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر. میری امت کے سلسلے میں سب سے زیادہ جس گناہ کا ڈر اور خوف مجھے ہے وہ چھوٹا شرک. پوچھا گیا کیا ہے چھوٹا شرک؟ ریاکاری، دکھاوا. بہرحال میں بھی انسان ہوں، آپ بھی انسان ہیں، شیطان ہم سب کے پیچھے پڑا ہوا ہے. جب بھی نیکیاں ہوتی ہیں نا ایسے خیالات آ جاتے ہیں، میرے دل میں بھی آتے ہیں، آپ کے دل میں بھی آتے ہیں، فوراً کیا کرنا؟ اعوذ باللہ پڑھ لینا. اعوذ باللہ پڑھ لینے سے، استغفار کر لینے سے وہ شیطان کا شر جاتا رہتا ہے، وہ ریاکاری کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے. رب العزت ہمارے عمل کو قبول کرے گا کیونکہ وہ بندوں کے اعمال کی بہت قدر کرنے والا. تو پہلی شرط قبولیت عمل کی اخلاص، اور اسی شرط کی طرف اشارہ کیا گیا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا. اور دوسری شرط متابعہ. متابعہ کہتے ہیں عمل میں اخلاص ہو، اور وہ عمل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو، اتباع سنت جسے کہتے ہیں. اخلاص تو ہے عمل میں لیکن اتباع سنت نہیں ہے، مطابقت رسول نہیں ہے، میں جذبے سے عمل کر رہا ہوں مگر عمل پیارے نبی کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق نہیں ہے، تو پھر وہ عمل بھی مردود. یہاں اخلاص رہ کر بھی عمل بے فائدہ. تو اس لیے عمل تبھی، اور اسی دوسری شرط کی طرف اشارہ کیا گیا فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ عمل صالح کرے. عمل صالح کی تفسیر یہاں سلف نے کی ہے اَيْ وِفْقَ السُنَّةِ، کہ عمل سنت کے مطابق ہو، حدیث رسول کے مطابق ہو. بڑی اخلاص سے کر رہا ہے کرنے والا، جذبے سے کر رہا ہے لیکن پیارے نبی کی شریعت کے مطابق نہیں تو وہ عمل ریجیکٹ ہو جاتا ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس آئے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ علم میں گویا حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے اونچے تھے. وہ مسجد میں ایک منظر دیکھ کر آئے تھے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ. وہ منظر دیکھ کر سیدھے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، بولے کہ ابو عبد الرحمن ذرا مسجد چلیے، وہاں دیکھیے کیا منظر ہے، کیا ہو رہا ہے مسجد میں. ابو عبد الرحمن، یہ کنیت تھی عبداللہ بن مسعود کی رضی اللہ عنہ، تو کہا آئیے میرے ساتھ مسجد چلیے، مسجد میں ایک منظر دیکھیے. تو گئے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، دیکھا مسجد میں لوگ
حلقوں کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں، حلقے بنائے بیٹھے ہیں، ادھر ایک حلقہ ادھر ایک حلقہ ادھر ایک حلقہ ادھر ایک حلقہ، ہر حلقے کا ایک لیڈر ہے، ہر حلقے پر ایک لیڈر ہے. اب وہ حلقے والوں سے کہتا، اچھا جتنے لوگ حلقے میں بیٹھے ہیں نا سب کے ہاتھ میں کنکریاں ہیں. اب یہ لیڈر کہتا ہے سبح اللہ میتن، اے لوگوں 100 بار سبحان اللہ پڑھو. اب یہ کہنے کے ساتھ ہی پورے حلقے والے کنکریوں میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر کہتا ہے حلل اللہ میتن، لوگوں 100 بار لا الہ الا اللہ پڑھو. اب وہ کنکریوں سے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. پھر کہتا ہے کبر اللہ میتن، لوگوں 100 بار اللہ اکبر پڑھو. وہ کنکریوں سے اللہ اکبر اللہ اکبر. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے غصہ کرتے ہوئے کہا، کہا کہ نادانو ابھی میرے نبی کا کفن بھی میلا نہیں ہوا اور تم نے دین میں یہ بدعتیں ایجاد کرنی شروع کر دی. دیکھو غور کرنے کی بات، غلط کر رہے تھے کیا؟ وہ تو ذکر کر رہے تھے، سبحان اللہ کا ذکر، الحمدللہ کا ذکر، اللہ اکبر کا ذکر، لا الہ الا اللہ کا ذکر، اس کی تو احادیث میں تعلیم دی گئی ہے اور یقیناً اخلاص بھی رہا ہوگا، مخلص بندے تھے وہ سب، اخلاص کا دور تھا وہ. پھر کیا وجہ ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس طرز عمل کو غلط اور بدعت قرار دیتے ہوئے ان حلقے والوں پہ نکیر فرمائی اور کہا کہ آئندہ سے ایسا مت کرنا؟ کیونکہ ذکر کرنا عبادت ہے صحیح، لیکن ذکر کا طریقہ جو ان لوگوں نے اپنایا تھا نا، کیا اس طریقے سے ہمارے نبی نے کبھی ذکر کیا ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کبھی اس طریقے سے ذکر؟ نہیں، کبھی نہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا پیارے نبی کے دور میں. پیارے نبی نے صحابہ کو حلقے میں بٹھا کے، ہاں چلو 100 بار اللہ اکبر بولو، ہاں 100 بار سبحان اللہ بولو، 100 بار لا حول ولا قوت، نہیں بولے پیارے نبی. تو کام تو صحیح ہے، اچھا ہے، لیکن جب طریقے نبوی سے ہٹا تو یہ جو دوسری شرط جسے متابعت رسول کہا جاتا ہے وہ نہیں پائی گئی، تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس کام کے بدعت ہونے اور غلط ہونے کا حکم لگایا. اسے یاد رکھیے، قبولیت عمل کی یہ دو شرطیں ہیں، اخلاص اور متابعت. عمل خالصتاً لوجہ اللہ ہونا چاہیے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. سورہ کہف کی اس آخری آیت میں اللہ نے اسی بات کی تعلیم دیتے ہوئے کہا فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ، جو اپنے رب سے ملاقات کا امیدوار ہو، فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، اسے چاہیے کہ وہ عمل صالح کرے، سنت کے مطابق عمل کرے. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، اور عبادت میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، یعنی اخلاص کے ساتھ کرے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اپنے ہر عمل میں یہ دو شرطیں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين.